انجمن حسینیہ بنی جلوس شبیہ تابوت حضرت امام حسن علیہ السلام کا جعفرآباد جلالپور مذہبی روایت کے ساتھ شبیہ تابوت حضرت امام حسن علیہ السلام زیارت آئی رہے ہیں. چھاؤں میں شہزادی کپور صاحب کے بانی جلوس انجمن حسینیہ اللہ جعفرآباد جلالپور شہزادی کونوینٹ کی مقدس بارگاہ میں عرصہ پیش کر رہی ہے. Zah.